अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह करे ये लम्हा आपके लिए खैर व बरकत और सुकून लेकर आए। परवरदिगार हमारे दिलों को अपनी रहमत से भर दे और हमें सच्ची हिदायत के रास्ते पर कायम रखे, आमीन। आज हम शुरू कर रहे हैं एक ऐसी कहानी जो ईमान को ताज़ा करती है, हौसला बढ़ाती है और अल्लाह की कुदरत पर यकीन को मजबूत करती है। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी है, वो नबी जिनकी ज़िंदगी आजमाइशों से गुजरी मगर अल्लाह की मदद हमेशा उनके साथ रही। वो नबी जिन्होंने जुल्म के सामने डट कर खड़े होना सिखाया और जिन्हें रब ने कलीमुल्लाह के लक़ब से नवाजा। आइए नरमी से दिल के दरवाजे खोलें और उस अजीम पैगंबर के सफ़र में कदम रखें। हो सकता है इस कहानी का एक लम्हा आपकी अपनी ज़िंदगी की सिमत बदल दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नसबनामा यूँ है: मूसा अलैहिस्सलाम बिन इमरान बिन कहस बिन आज़र बिन लावी बिन याकूब अलैहिस्सलाम बिन इसहाक अलैहिस्सलाम बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक इरशाद बारी ताला है, और याद करो किताब में मूसा को, बेशक वो चुना हुआ था और रसूल था, गैब की खबरें बताने वाला, और उसे हमने तूर की दाएं जानिब से निदा दी और उसे अपना राज कहने को करीब किया और अपनी रहमत से उसको नबी हारून अलैहिस्सलाम बतौर भाई अता फरमाया। सूरह मरियम आयत नंबर 51-53। यहाँ अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए आप अलैहिस्सलाम की ये सिफ़ात बयान की हैं कि वह रसूल थे, गैब की खबरें बताने वाले थे, खलूस वाले थे, अल्लाह अज़्ज़ व जल से हम कलाम होने वाले थे और उन्हें करीब किया गया था। और उन पर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने ये एहसान फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम के भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को मर्तबा नबूवत पर फाइज किया गया। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, ये आयतें हैं किताब रोशन के, हम पढ़ कर सुनाते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔन का वाक़या उन लोगों के लिए जो ईमान लाए। बेशक फ़िरऔन को ज़मीन में गलबा अता किया और लोगों को उसका ताबे बनाया। उनमें एक गिरोह को कमज़ोर देखा, उनके बेटों को ज़िबा किया और उनकी औरतों को ज़िंदा रखा। बेशक वो फसाद फैलाने वालों में से था। सूरह अल-कसस आयत नंबर 1-6। अल्लाह ताला ने यहाँ मुख्तसरन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया, फिर तफसीलन उसे बयान किया गया। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इस किस्सा को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने यूँ बयान किया जैसे इसका मुशाहिदा खुद फरमा रहे हों। अल्लाह अज़्ज़ व जल बयान फरमा रहा है कि फ़िरऔन को हाकिम बनाया गया और उसने बगावत कर दी, यानी अल्लाह ताला की अताअत छोड़कर दुनियावी ज़िंदगी को फ़ौक़ियत देना शुरू कर दी, अवाम पर जुल्म सितम शुरू कर दिया, अपनी अवाम को मुख्तलिफ गिरोहों में तकसीम कर दिया ताकि वो ताकत ना पकड़ सके। इन्हीं गिरोह में एक गिरोह बनी इसराइल का था जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे और उस वक्त रुए ज़मीन पर बेहतरीन गिरोहों में से थे। फ़िरऔन गासिब, फाजिर, बदकार और काफिर था। उसने उन पर तसल्लुत हासिल किया और उन्हें मजबूर किया कि वो उसकी इबादत करें और उनसे गलीज़ काम लिया करता था। उनके बेटों को कत्ल करवा देता था और औरतों को ज़िंदा रखता था और अल्लाह अज़्ज़ व जल के फरमान के मुताबिक वो फसाद फैलाने वालों में से था। फ़िरऔन को इस फेल पर इस बात ने भी उभारा था कि बनी इसराइल में एक बशारत दी गई थी कि इनमें एक बच्चा पैदा होगा जिसके हाथों मिस्र के बादशाह की मौत होगी और वो ग़ुलामी की ज़िंदगी से निजात पाएंगे। रिवायात है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब मिस्र तशरीफ़ लाए और उनके हमरा उनकी बीवी हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी थी, तो शाही मिस्र हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हुस्न व जमाल देखकर उन पर फ़रिफ्ता हो गया था और उसने उनकी जाने बुरी नीयत ज़ाहिर की थी जिससे अल्लाह अज़्ज़ व जल ने नाकाम बना दिया था। उस वक्त अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बशारत दी थी कि तुम्हारी नस्ल में आन करीब एक नबी पैदा होगा जो उनके जुल्म का खात्मा करेगा। बनी इसराइल में ये बशारत मशहूर थी और मिस्र के कप्ती भी अपने महाफिल में उसका तज़किरा किया करते थे। ये बात जब फ़िरऔन तक पहुँची तो उसने बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल करवाना शुरू कर दिया ताकि ये बशारत पूरी ना हो सके, मगर उसकी ये तदबीर अल्लाह अज़्ज़ व जल की तदबीर के आगे नाकाम रही। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु और दीगर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से मरवी है कि फ़िरऔन ने ख्वाब में देखा कि बैतुल मुक़द्दस की जानिब से एक आग आई और उसने कप्तियों समेत मिस्र को जलाकर राख कर दिया। उस आग से बनी इसराइल को कुछ नुकसान ना पहुँचा। फ़िरऔन ख्वाब से बेदार हुआ तो घबराया हुआ था। उसने नजूमियों और जादूगरों को इकट्ठा किया और उनसे अपने इस ख्वाब की बाबत दरियाफ्त की। उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा
جو اہل مصر کو ہلاک کرے گا۔ فرعون نے جب خواب کی یہ تعبیر سنی تو اس نے بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کرنے اور لڑکیوں کو زندہ رکھنے کا حکم دیا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ عز و جل نے فرمایا کہ ہم نے چاہا کہ احسان کرے ان کمزوروں پر اور ان کو پیشوا بنائے اور ان کے ملک و مال کا انہیں وارث کرے اور انہیں قبضہ دیں زمین پر۔ فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو وہی دکھائیں جس کا وہ خطرہ کیا کرتے تھے، یعنی اللہ عز و جل ان کمزوروں کو فرعون اور حامان کے طاقتور لشکروں پر حاوی کرے گا اور انہیں عزت عطا فرمائے گا۔ یہ سب انعام بنی اسرائیل کے لیے تھا، اسی لیے اللہ عز و جل نے فرمایا اور وارث بنایا اس قوم کو جسے ذلیل و حقیر سمجھا جاتا تھا، اس زمین کے شر کو غرق کا جس میں ہم نے برکت رکھی، اور تیرے رب کا بہترین وعدہ بنی اسرائیل کے حق میں پورا ہوا کہ انہوں نے صبر سے کام لیا۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 137۔ اور فرمایا تو نکالا ہم نے انہیں باہر باغوں اور چشموں اور خزانوں اور عمدہ محلات سے، ہم نے ایسا ہی کیا اور بنی اسرائیل کو ان کا وارث بنایا۔ سورہ الشعراء آیت نمبر 57 تا 59۔ فرعون کی کوشش تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ظہور نہ ہونے پائے۔ اس مقصد کے لیے اس نے اپنے سپاہیوں کو اس کام پر لگا دیا تھا کہ حمل والی عورتوں کے گرد چکر لگائیں اور اس بات کا پتہ لگاتے رہیں کہ وہ کب بچہ پیدا کرے گی۔ چنانچہ جب بھی کوئی عورت بچے کو جنم دیتی تو فوری طور پر یہ سپاہی پہنچ جاتے اور اس بچے کو ذبح کر دیا جاتا۔ اہل کتاب کا قول ہے کہ بچوں کو ذبح کرنے سے فرعون کا مقصد یہ تھا کہ بنی اسرائیل کا رعب ختم ہو جائے اور وہ مقابلہ ہونے کی صورت میں کمزور ہوں تاکہ غلبہ نہ پا سکیں۔ اس قول میں غور کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ ان کی یہ بات جھوٹی ہے۔ فرعون نے یہ دوسرا حکم اس وقت دیا تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور اس وقت فرعون بچوں کو قتل کراتا تھا۔ اسی لیے اللہ عز و جل نے فرمایا اور پھر جب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے کر آئے اور ان کے پاس حق ہماری جانب سے، تو انہوں نے کہا کہ قتل کر ڈالو اور ان لوگوں کے بچوں کو جو ان پر ایمان لائے اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دو۔ سورہ المومن آیت نمبر 25۔ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا ہم تو اس سے پہلے بھی ستائے گئے، آپ علیہ السلام کے آنے سے قبل اور آپ علیہ السلام کے آنے کے بعد۔ چنانچہ صحیح یہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آمد سے قبل فرعون نے اسی ڈر کی وجہ سے بچوں کو قتل کرنے کا حکم دیا کہ کہیں اس کی حکومت ختم کرنے والا بچہ پیدا نہ ہو جائے۔ یہ فرعون کا اپنا ذاتی خیال تھا، لیکن قدرت کا فیصلہ اٹل تھا اور تقدیر آواز دیتی ہے کہ اے جابر و ظالم بادشاہ، اپنے لشکروں اور اپنی وسیع سلطنت کی وجہ سے غرور میں مبتلا ہونے والے اس عظیم ذات جس پر کوئی غالب نہیں آ سکتا اور نہ اس کے سامنے رکاوٹ بن سکتا ہے اور نہ اس کے فیصلوں کی مخالفت کوئی کر سکتا ہے، وہ فرما رہا ہے کہ جس بچے سے تم نے اپنا بچاؤ کر رہے ہو، جس کی وجہ سے تم نے بے شمار بچے قتل کر دیے ہیں، وہ تمہارے گھر اور تمہاری بیوی کے ہاتھوں پرورش پائے گا، تمہارے ہی گھر میں ہو کر تمہارا ہی کھائے پیے گا، تو اسے اپنا بیٹا سمجھے گا، اس کی پرورش کرے گا، لیکن یہ راز نہیں جان سکے گا، اور پھر دنیا و آخرت میں تمہاری تباہی اسی کے ہاتھوں ہوگی، کیونکہ تو اس کی اس بات پر مخالفت کرے گا جو وہ اللہ عز و جل کی جانب سے لائے گا، جو سچا اور ہر شے کو بیان کرنے والا ہے۔ پھر تو اس کی وحی کو جھوٹا قرار دے گا اور خود تمہیں اور ساری مخلوق کو پتہ چل جائے گا کہ آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا اللہ ہے، جو اپنا کیا ہوا ارادہ پورا کرتا ہے۔ وہی مالک زبردست حکمت والا، طاقت اور بڑے دبدبے والا ہے، اور پھر ایسی قوت و طاقت اور خواہش کا مالک ہے جسے کوئی روک نہیں سکتا۔ ہر شے اس کی معیشت کے آگے بے بس اور مجبور ہے۔ بیشتر مفسرین کرام کا قول ہے کہ قبطیوں نے فرعون سے شکایت کی کہ بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کرنے کی وجہ سے بنی اسرائیل کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، اور انہیں اس بات کا خطرہ ہے کہ جو کام وہ بنی اسرائیل سے لیتے ہیں وہ کام نہ ہو سکیں گے، یعنی غلاموں کی تعداد میں نمایاں کمی ہو جائے گی۔ چنانچہ فرعون نے حکم جاری کیا کہ 1 سال بچوں کو قتل کیا جائے اور 1 سال چھوڑ دیا جائے۔ چنانچہ جس سال بچوں کو قتل نہیں کیا گیا اسی سال حضرت ہارون علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ پھر جس سال بچوں کو قتل کیا جانا تھا اس سال حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ آپ علیہ السلام کی والدہ پہلے ہی حمل کو بامشکل چھپا پائی تھیں۔ اب جب آپ علیہ السلام تولد ہو گئے تو اللہ عز و جل نے ان کے دل میں خیال پیدا کیا اور انہوں نے ایک صندوق لے کر اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رسی سے باندھا اور صندوق کو دریا نیل میں ڈال دیا۔ چونکہ ان کا گھر دریا کے کنارے پر تھا، اس لیے جب بچے کو دودھ پلانا مقصود ہوتا تو وہ صندوق کو پانی سے کھینچ لیتی اور دودھ پلاتی تھی۔ اے اللہ، آج ہم نے وہ وقت دیکھا جب ظلم اپنی آخری حدوں کو چھو رہا تھا، جب معصوم بچوں کی زندگیاں فرعون کے خوف سے چھینی جا رہی تھیں
اور بنی اسرائیل کی مائیں آنسوؤں میں ڈوبی دعاؤں کے سہارے جی رہی تھی۔ لیکن مولا، اسی اندھیری فضاؤں میں تو نے اپنی رحمت کی ایک کرن اتاری، اپنا وعدہ سنایا اور بتایا کہ ایک بچہ آئے گا، ایک نور جو فرعون کے گھر ہی میں پلے گا، اور اسی کے تخت کے سائے میں تیرا منصوبہ پروان چڑھے گا۔ یا رب العالمین، ہمیں بھی یقین عطا فرما کہ چاہے حالات کتنے ہی سخت کیوں نہ ہوں، تیری رحمت ہمیشہ خاموشی سے اپنا راستہ بنا رہی ہوتی ہے۔ یا رب العالمین، ہمیں اسی یقین پر زندہ رکھ کہ تیرا فیصلہ سب سے بڑا ہے اور تیرا منصوبہ سب منصوبوں سے بہتر ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر اس حصے نے آپ کے دل کو چھو لیا ہو اور آپ اگلا حصہ سننے کے منتظر ہوں تو محبت اور نرمی سے سبسکرائب کر دیں تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس عظیم داستان کا ہر اگلا باب آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔